www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah wa kafa وَسَلَامٌ عَلَى عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَى خُصُوصًا عَلَى أَفْضَلِهِمْ وَخَاتَمِ النَّبِيِّينَ مُحَمَّدٍ الْأَمِينِ وَعَلَى آلِهِ وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. محرم الحرام کا مہینہ جاری ہے، محرم کے معنی ہی قابل احترام، یہ مہینہ دنیا کی پیدائش کے دن سے قابل احترام. چار مہینے اشہر حرم اور احترام والے کہلاتے ہیں. ذی القعدہ، ذی الحجہ، محرم الحرام اور ماہ رجب. جس سال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرمایا، اس سال اعلان فرمایا کہ زمانہ گھوم گھما کر اپنی اصلی مدار اور ہیئت پر آ چکا ہے اور اب قیامت تک یہ سلسلہ اسی طرح سے قائم رہے گا. محرم کا مہینہ اتنا عظمت والا ہے کہ اس کو حدیثوں میں شہر اللہ المحرم کا، اللہ کا مہینہ، جیسے رسول کے ساتھ اللہ کی نسبت لگاتے ہیں، اس طرح اس مہینے کے ساتھ اللہ کی نسبت نے اس کی عظمت میں اضافہ کیا ہے. اس کے 10 روزوں کی بھی فضیلت، اور اس میں ایک دن آتا ہے عاشورہ،
عشورہ عشرہ سے نکلا ہے. عشورہ کے معنی دسواں دن. علماء نے لکھا کہ محرم الحرام کے یہ دسویں دن میں دنیا کے دس بڑے بڑے انبیاء کرام کو خاص قسم کے واقعات پیش آئے. اس وجہ سے بھی اس کی اہمیت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عاشورہ کے روزے کا بڑا اہتمام فرماتے تھے. مکہ مکرمہ میں بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے اور مدینے آنے کے بعد بھی آپ نے عاشورہ کا روزہ رکھا تو دیکھا کہ یہود بھی روزہ رکھتے ہیں. روزہ سب امتوں میں رہا. غیروں کے یہاں بھی مختلف طریقے سے اپواس رکھے جاتے ہیں. حضور نے پوچھا بھائی تم لوگ کیوں روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ وہ دن ہے جس میں اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون ظالم کی غلامی کے شکنجے سے آزادی. تو ہم بطور شکریہ کے روزہ رکھتے ہیں. فرمایا ہم بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں لہذا ہم بھی روزہ رکھیں گے. پھر یہود کی مشابہت نہ ہو جائے اس بنا پر حضور نے چاہا تھا کہ نویں اور دسویں دو دن کا روزہ رکھا جائے لیکن اس کی نوبت آنے سے پہلے سرکار دنیا سے تشریف لے گئی. لیکن ایک لائحہ اور ایک ضابطہ بتائے گئے. پھر بھی اگر کوئی نبی کا روزہ نہ رکھ سکا تو دسویں کا بھی رکھ سکتا ہے. معارف الحدیث نے لکھا ہے کہ اب وہ ہمارے علاقے میں یہود کی مشابہت والا معاملہ رہا نہیں. اس لیے کوئی ایک روزہ رکھے گا تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں. اور اس کا ثواب کیا بتایا؟ گزشتہ ایک سال کے چھوٹے گناہوں کی اللہ تعالی معافی فرما دیتے ہیں. تو اس دن میں پہلے سے بڑے بڑے واقعات پیش آئیں. غزوہ خیبر سے حضور لوٹے ہیں تو محرم کا مہینہ. حضرت عثمان غنی سے آپ نے اپنی بیٹی کا عقد فرمایا تو محرم کا مہینہ. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا تو محرم کا مہینہ. خلافت راشدہ کے تخت پر بیٹھے حضرت عثمان تو محرم کا مہینہ. امیر معاویہ امیر بنے تو محرم کا مہینہ. بہت سے واقعات پیش آئے. اس میں ایک واقعہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا بھی پیش ہے. شہادت غم کی چیز نہیں ہے اور ماتم کی چیز بھی نہیں. لیکن عبداللہ ابن سبا اور اس کے چیلوں نے مل کر بغض صحابہ
اور حب علی کو زیادہ اجاگر کرنے کے لیے کربلا کے واقعے کو ابھار دیا. حالانکہ یہ پہلا مہینہ تھا تو خوشی کا مہینہ تھا, غم کا نہیں تھا, ماتم کا نہیں تھا, نوحہ کرنے کا نہیں تھا. اسلام میں ماتم کی گنجائش تھی, نوحہ کی بھی گنجائش تھی. ماتم کے معنی کر کے زینت کرنا اور سرخ کرنا, اور نوحہ کے معنی خود بھی نونا اور دوسروں کو بھی رلانا. شہادت تو تمنا مومن, اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شورائی نظام قائم کرنے کے لیے اپنے خاندان سمیت اپنے نانا کے دین کی بقا کے لیے خوشی خوشی شہید ہوئے, اور اللہ تعالیٰ نے شہداء کا بڑا مرتبہ رکھا ہے, بڑا مقام اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. شیعوں کی دیکھا دیکھی ہمارے لوگ بھی جو ہے وہ ماتم کرنے لگے. بعض لوگ سمجھتے ہیں محرم میں نکاح نہیں ہو سکتا, بعض سمجھتے ہیں محرم میں منگنی نہیں ہو سکتی, بعض سمجھتے ہیں محرم میں کوئی بھی خوشی کا کام نہیں ہو سکتا. حالانکہ یہ سب اصل کے خلاف. شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غم ہم کو بھی ہے, لیکن غم کو پال لینے کا مزاج ہمارا نہیں. غمگین ہونے کی گنجائش ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس طرح سے اور آپ کے خاندان کو شہید کیا گیا, ہم لوگ اس کو غم کی نظر سے دیکھتے ہیں اور ہمیں بڑا دکھ ہے, اور ہمارا کلیجہ بھی منہ کو آتا ہے کہ نواز رسول کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا. لیکن غم منانے کے لیے بھی چند حدود دی گئی ہیں, لمٹ دی گئی. ہمارے راندیل میں شیخ الحدیث حضرت مولانا احمد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ برسوں انہوں نے گجرات میں کام کیا, اور رد بدعات کے لیے بڑا ہدف انہوں نے اٹھایا. برسوں تک علاقوں میں کام کیا, اور وہ رات کو بیان اس طرح سے کرتے تھے کہ 9 بجے شروع کرتے تھے, 11 بجے وقفہ کرتے تھے, پھر چائے پینے کے بعد 11 بجے سے دوبارہ بیان شروع کرتے تھے. تو بڑا کام کیا ہے ان حضرات نے, اس کی برکت سے الحمدللہ سنتوں کی ترویج ہوئی ہے ہمارے علاقے میں, اور یہ بدعات روانہ ہوئی. وہ کہتے تھے کہ ابھی ہمارے لوگ جو ماتم کرتے ہیں, تعزیہ داری کرتے ہیں اور تعزیہ نکالتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ یا حسین ہم نہ تھے. یہ بیچارے محبت رکھتے ہیں, لیکن محبت نادان والی, نادان والی محبت. اور مثال دیتے ہیں, کہتے تھے کہ ایک آدمی نے ریش پالا, ریش سے بہت محبت رکھتا. لوگوں نے اس کو کہا یہ ریش خطرناک ہے, کوئی دن تجھے مار ڈالے گا. کہا نہیں, یہ بڑا اچھا جانور ہے, غیبت بھی نہیں کرتا, برائی بھی نہیں کرتا, میرا دھیان رکھتا ہے, میری حفاظت کرتا ہے, میرا خیال رکھتا ہے, ہر وقت میں سو جاتا ہوں تو وہ مکھیاں اڑاتا ہے, مجھے بڑے آرام سے رکھتا ہے, تو میں نے بھی اس کے ساتھ محبت رکھی. لوگوں نے کہا کہ نادان کی محبت کبھی زندگی کے لیے خطرہ بن جاتی.
وہ بات سنتا نہیں تھا. لوگ سمجھاتے تھے کہ بھئی جانور آخر جانور ہے, انسان انسان, محبت کرنا ہے تو انسانوں کی کمی نہیں ہے, جانور کو کیا لے کے بیٹھا ہے. لیکن اس کو ہی سے محبت ہو گئی تھی جیسے کہ آج کل لوگوں کو کتوں سے محبت, اولاد سے تو محبت کرتے نہیں اور کتوں کو گاڑیوں میں لے کے گھومتے ہیں. انگریز تو بیچارہ مجبور ہے, اس کی اولاد اس سے محبت نہیں کرتی, 17 سال کو اس کو گھر سے نکال دیا تو وہ کتے بلوں سے محبت کرنے پر مجبور ہے. لیکن ہمارے یہاں تو اولاد سے محبت کرنا سکھایا, اولاد کو ماں باپ سے محبت کرنا سکھایا, ان کی خدمت کرنا سکھایا. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ہمارے یہاں گھر کا ہاؤس نہیں. سورت میں ایک جگہ انہوں نے بیان, لیکن وہ بھی پھیل رہا, گرڈا ہاؤس, کہ جب ماں باپ کو سنبھال نہ سکے تو اولڈ ہوم میں انگریز لوگ لے جا کر رکھ دیتے, وہاں ان کی کیئر ٹیکر جو ہوتے ہیں وہ اس کا خیال رکھتے ہیں, نہلاتے ہیں, دولاتے ہیں, کھلاتے ہیں, پلاتے ہیں. اولاد دیکھنے تک نہیں آتی, خرچہ بھی. لیکن اسلام میں بوڑھے ماں باپ کی خدمت پر بڑا اجر کا وعدہ فرمایا کہ ماں باپ تمہاری جنت ہے یا ماں باپ تمہاری جہنم ہے. خدمت کر لی تو جنت ہے, دعائیں لے لی تو جنت ہے. خیر, ایک مرتبہ وہ لیٹا ہوا تھا اور بیچ جو ہے وہ بیٹھا ہوا. اب اس کے سر پہ بار بار مکھیاں جو ہے آتی تھی. ہندوستان کے سیاسی لوگوں کی طرح یہاں کی مکھیاں بھی ضدی ہیں, کتنا بھی ہٹاؤ پھر آتی. کئی بار بیچ نے ہٹایا لیکن مکھی مانتی نہیں تھی. وہ ایک بڑا پتھر لائے اور مکھی سے کہا کہ آپ کو بیٹھ میرے سردار کے سر پر بیٹھ نہ دے رہا کیا انجام کرنا. جیسے ہی مکھی آ کے بیٹھی اس نے اٹھایا پتھر اور دے مارا اس کے سر پر. ہوائی جہاز تو غائب ہو گیا لیکن ایئرپورٹ ختم ہو گئی. بیچارے کا سر اچل گیا, خون بہ گیا, رنگ ہو مر گیا. ریچھ نے تو بظاہر اچھا کام کیا تھا, محبت کا اظہار کیا تھا, لیکن نادانی کی محبت ہے. اس طرح سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت رکھنے والے در حقیقت نادانی کا سبوت دیتے ہیں. حضرت حسین نے نماز نہیں چھوڑی, یہ لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں. اور مجھے یہ بتائیے کہ اگر کسی کے یہاں انتقال ہو جائے تو اس کے گھر پہ جا کر ڈھول اگر بجائیں گے تو وہ برداشت کرے گا؟ سورت میں تعزیے کا جلوس نکلا تھا تو ایک غیر مسلم انسپیکٹر نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کیا ہے. میں نے کہا یہ تعزیے کا جلوس ہے. کہا یہ کس کی خوشی میں نکالا ہے؟ میں نے کہا یہ خوشی میں نہیں نکالی, یہ غم میں نکالا ہے. کہ اچھا تمہارے یہاں غم اس طرح سے مناتے ہیں؟ کیا غم تھا؟ میں نے کہا سیدنا حسین شہید ہوئے تھے, نواسے رسول شہید ہوئے تھے, اس بنا پر جو ہے یہ لوگ غم منا رہے ہیں. تو مجھے تو خبر نہیں کہ کوئی نو انتقال تھئی جائے تو اینا گھرے اپنے باجا وگاڑیے, ڈولت وگاڑیے. سمجھا نہیں پڑتی مجھے آ تمہیں کیوی ریتنی تازیاتی کام کرو.
ایک عرب بیچارہ 10 تاریخ کو جو ہے ایئرپورٹ پر اترا, 10 عاشورہ کا دن تھا, بمبئی میں بڑے زور شور کے ساتھ جو ہے تعزیے نکالے جاتے ہیں. تعزیہ تعزیت سے نکلا ہے, اور تعزیت کسی کے مرنے پر جو غم کرتے ہیں اور دلاسہ دیتے ہیں اس کو کہتے ہیں, اس کا بھی ایک ٹائم ہوتا ہے. وہ بیچارہ عرب باہر نکلا, دیکھا کالے کپڑے پہنے ہیں لوگ, سر پیٹ رہے ہیں, سینے پیٹ رہے ہیں, اور کچھ اردو میں بول بھی رہے ہیں, اردو تو بیچارے کو آتی نہیں. وہ بمبئی کے اندر بیچارے کا جوتا گم ہو گیا عرب کا, تو مسجد میں جمعہ کے دن چلا رہا تھا نالی نالی, لوگوں نے کہا یہ بھی پانی کی نالی ہے. اس نے پھر پیر کی طرف اشارہ کر کے بتایا کہ میرے جوتے گم ہوئے. تو وہ عرب نے کہا بھائی یہ تو اتنے غمگین کیوں, اور یہ کیا سب لے کے چل رہے ہو, رونا دھونا اور پیٹنا سر کا, یہ کیا ہے؟ تم کہاں سے آئے ہو؟ کہ میں عرب سے آیا. تم کو معلوم نہیں ہے کہ آج کے دن میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی. اس نے کہا خبر ہے مجھے معلوم ہے, لیکن وہ تو 1400 سال ہو گئے, تم کو کیا ابھی پتا چلا؟ ابھی کیا رو رہے ہو اور ماتم کر رہے ہو؟ اسلام میں ایسا ماتم کرنے کی کہاں گنجائش ہے؟ غم کرنے کے بھی اصول ہیں. کوئی عزیز قریب انتقال کر جائے تو غمگین ہونا سنت ہے, فطرت ہے نا, اور شریعت مقدسہ فطرت کو نہیں بدلتی. فطرت میں جو رسوم داخل ہو جاتے ہیں اس کی اصلاح کر. فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. فطرت فطرت کو رہنے دیتے, فطرت میں جو چیزیں غلط آ گئی اس کو نکال کے صاف کر دیں. جیسے حج زمانے جاہلیت میں بھی ہو رہا تھا, لیکن اس کے اندر کچھ چیزیں رسوم کے طور پر بھی گئی تھی, وہ رسوم نکال کر حج کی اصلاح کروا دی اور حج کو اپنی جگہ پر کرا رکھا. یہی حال عمرے کا ہوا. تو کسی عزیز کے قریب کے انتقال پر غمگین ہونا سنت. ہم کو پتا چلا ہمارا فلانا عزیز انتقال کر گیا, ہم غمگین ہو گئے, دکھ ہوا, ہمارے چہرے پر غم کے آثار ظاہر ہوئے, کوئی بات نہیں, ہونا چاہیے. انسان بیر مہونا کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پتا چلا کہ 70 صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں, تو اتنا غمگین آپ کو دیکھا گیا کہ صحابہ فرماتے ہیں اس سے زیادہ غمگین کبھی دیکھا نہیں. دوسرا درجہ غم کا یہ ہے کہ اگر غم کا پتا چلے اور آنسو نکل جائے اس میں بھی کوئی فرق نہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں, وَإِنَّا لِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ, اے ابراہیم تیرے فراق پر ہم غمگین ہیں, آنسو بہ رہے ہیں. صحابی نے کہا حضور آپ کے تو آنسو بہ رہے ہیں, آپ نے تو منع فرمایا. فرمایا آنسو بہانے سے منع نہیں, فرمایا زبان سے اللہ تعالی کے فیصلے کے خلاف کوئی لفظ نکالنے پر منع کیا ہے.
اور دعا مانگو سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. ایک تو رونے میں زور زور سے پکار پکار کر رونا, اس سے منع فرمایا. دوسری بانسری کی احمقانہ آواز سے روکا. نمبر تین, حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ وہ شہید ہوئے جنگ بدر میں, حضور کو یہاں اس کی اطلاع دی گئی اور بتایا گیا, اور جب بتایا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روئے. علماء نے لکھا کہ شروع میں ذرا آواز کے ساتھ رویا جائے تو اس کو نظر انداز کیا جائے گا, اس کو چلا لیا جائے گا, نظر انداز کریں گے شروع کے اندر, لیکن جب بڑھ جائے رونا شروع ہو گئے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انتقال پر ان کی ہمشیرہ بہت روئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو گھر سے نکلوا دیا, دوسرے گھر پر ٹرانسفر کر دیا کہ یہ ماحول خراب کرے گی, ماتم کا ماحول بنا دے گی, بنا بنی کو یہاں سے ہٹا دو, دوسری جگہ منتقل کر دو, دوسری جگہ منتقل کر دی. رب کرنا, آنسو بہانا, ذرا آواز سے رونا, یہ تمام کی گنجائش ہے. لیکن کب تک اور کس کے لیے؟ عام طور پر انتقال نے 3 دن کا ٹائم لمٹ دی. انتقال ہو گیا 3 دن کے لیے غمگین ہونا, ترک زینت کرنا, جسے ماتم کہا, اس کی وجہ صرف ترک زینت کرنا ہے, سادگی اختیار کرنا. اور شوہر کے انتقال پر 4 مہینہ اور 10 دن کا غم منانا, ترک زینت کرنا, سادہ لباس پہن بیوی کے, یہ ہے لمٹ, ٹائم کی لمٹ. اس کے بعد اپنے اپنے کام میں لگ جاؤ. عورت کی بھی عزت پوری ہو جائے گی, اس کا نکاح ہو جائے گا, اس کو جو آگے کرنا ہو اس کے لیے پوری ہو جائے گی. 3 دن ہم نے غمگین ہوئے, 4th دن اپنے کام کے اندر لگ جاؤ. اس لیے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا نے 4th دن ابا جان کے انتقال کے خوشبو منگوائی اور ذرا سی امید لگائی اور فرمایا کہ حضور نے 3 دن کے بعد سور کو منع فرمایا ہے, اس بنا پر میں اس پر یعنی سنت پر عمل کرنے کے لیے خوشبو لگاتی ہوں, ورنہ مجھے خوشبو کی ضرورت نہیں. سنت پر عمل کرنے کی نیت سے لگا رہی اور کٹ آف کرنے کے لیے کہ غم کا معاملہ کٹ ہو گیا. اب ہے ماتم کرنا. اب حدیث میں کرنا ہے, من ضرب القلود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية فليس منا. جس نے رخساروں کو غم میں پیٹا, بالوں کو نوچا, دامن کو چاک کیا اور سینہ کلفی کی, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جماعت مسلمین میں سے نہیں ہے. اسلام نے غم کے بھی کلیئر احکام دیے ہیں اور خوشیوں کے بھی کلیئر احکام دیے ہیں. اور قرآن کریم نے کتنا بہترین ارشاد فرمایا, فرمایا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. جو لوگ اللہ کے راستے میں کام آئے, دنیا کے نہیں,
دنیا کی مال و متاع کے لیے نہیں, اقتدار کے لیے نہیں, اور کرسیوں کے لیے نہیں, بلکہ صرف اللہ کے دین کا کلمہ بلند کرتے ہوئے اللہ کے راستے میں کام آئے ان کو مردہ مت کہو. اللہ نے ان کو خاص قسم کی زندگی عطا فرمائی ہے, وہ زندہ ہیں, اور دلیل یہ ہے زندگی کی کہ ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے, کھانا بھی بہترین دیا جاتا ہے. یہ ڈپلیکیٹ شربت یہاں کا پانی کون تھا؟ سب سردی کے زمانے میں سبھی لگائی اور گرمی میں کوئی کنڈا نہیں, اور وہ تازیہ لے کر چلتے ہیں. کیمپوں میں لم نے پہلی مرتبہ یہ تازیہ کا ایجاد کیا, اور لوگ جو ہے یہ لنگڑے کا تازیہ لے کے چلتے ہیں, اور نمازیں بھی ظاہر ہوتی ہے, عورتیں آتی ہے, اس کے اندر جانا بھی منع ہے. ہماری ماں بہنوں کو سختی سے منع کیا جائے کہ بٹ تھن کر ہر دن جو ہے شہروں کے اندر تعزیہ دیکھنے کے لیے, تعزیہ کی تعریف کرنا بھی منع ہے. من قصر سواد قوم فهو منهم, ہم کو ان سے الگ رہنا ہے, ہم کو تو نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رات کا ٹائم لیا کہ اے میرے دشمنوں, مجھے شہید کرنے کے پیچھے پڑے ہوئے لوگوں, آج کی رات مجھے اللہ کے ساتھ سرگوشی کا موقع دے دو. چلے سنجر کریں سجدے عبادت ہو تو ایسی ہو. خنجر چل رہا ہے اور عبادت کر رہے ہیں, اور یہ حضرات عبادات سے دور ہو جاتے ہیں, سب فضولیات کرتے ہیں, فضول خرچہ کرتے ہیں, اور تعبیے کے پاس منتیں مانگتے ہیں کہ اے حسین کی روح میرا یہ کام بنا دے, میرا یہ کام بنا دے. تعبیہ کہتا ہے پہلے تو مجھے ڈوبنے سے بچا لے, پھر میں تجھے بچاؤں. جاتا تو اس کو ڈوبانے کے لیے. ایک آدمی بیچارہ ڈوب رہا تھا, تو اس نے جو ہے وہ سبینے چھوڑی تھی, پہلے ان کو پکارا کہ اے خواجہ خضر کی ناؤ مجھے بچا لے. خواجہ خضر کی ناؤ نے کہا کہ تم نے مجھے بچایا تھا کہ میں تجھے وہ بچاؤں. پھر تاکیے سے کہا کہ میں نے بہت منت سے تجھے پانی میں اتارا تھا, تو کہاں ہے؟ اس نے کہا تو نے مجھے ڈبایا تھا تو میں بھی تجھے ڈبا کے ہی رہوں گا. دوستو اور عزیزو, اللہ تعالی نے ہمیں غم کے اور خوشی کے بہترین اصول بیان فرمائے ہیں, ہمیں ان کے اوپر عمل کرنا چاہیے. صحابہ کرام بیر مہونا میں شہید ہوئے, انتقال کر گئے, انہوں نے اللہ کے دربار میں درخواست کی. غزوہ احد کے شہداء نے اللہ کے دربار میں درخواست کی کہ اے اللہ, ہم لوگوں کو جو بے وجہ مل رہے ہیں, جو پھل مل رہے ہیں, جو مشروبات مل رہے ہیں, جو نعمتیں تو نے شہادت کے بعد ہمیں عطا فرمائی ہے, وہ نعمتوں کا ہمارے وہ بھائی جو شہادت سے گھبرا رہے ہیں ان کو پتا دے دیجیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اطلاع دیتا ہوں, اللہ تعالیٰ نے اطلاع دی. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, اللہ کے راستے میں جو لوگ کام آئے ہیں ان کو مردہ مت کہیے. ان کو ایک خاص قسم کی حیات برزخی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, جو دوسرے مردوں سے بالکل مختلف ہے. اور فرمایا کہ اللہ نے عرش کے نیچے تنبیلیں لٹکائی ہیں, ان تنبیلوں میں پرندے رکھے ہیں,
हवाई जहाज रखे हैं वो हवाई जहाज की ड्राइविंग सीट पर शोहदा को बिठा दिया जाता है और वो शोहदा पूरी जितनी जन्नतें हैं तमाम जन्नतों में बिना किसी वीजा और पासपोर्ट के जाते हैं और वहां की नेमतों से इस्तेफादा करते हैं। और तुम क्यों रोते हो? अल्लाह फरमाने परेमीन बिमादाहुल्लाहु मिन फदली, जो नेमतें अल्लाह ने उनको अता फरमाई है वो तो इतने खुश हैं कि उन्होंने ये कहा अल्लाह दुनिया में हमें दुर्ग दोबारा दे। अरे दोबारा दुनिया में आकर क्या करोगे? हमने तुमको इतना ऊंचा मर्तबा था फरमाया, कहा दोबारा शहीद हो जाए फिर तेरे दरबार में आए फिर शहीद हो जाए, बार बार शहीद हो बार बार तेरे दरबार में हाजरी हो। हुजूर पाक सल्लम ने तमन्नाए शहादत फरमाई, उत्तम की सबीला अल्लाह के रास्ते में शहीद किया जाऊं, सुम्मा उठया फिर जिंदगी दिया जाऊं, सुम्मा उतल फिर अल्लाह के रास्ते में शहीद किया जाऊं, सुम्मा उठया फिर जिंदा किया जाऊं, सुम्मा उतल फिर अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिया जाऊं। मालूम हुआ कि शहादत ये गम की चीज नहीं है और न ये मातम की चीज है। इस्लाम ने हर चीज को वादे किया है, ये पैगाम की हमारी माओ बहनों के दरमियान नशर इशाअत करनी चाहिए, फजूल रस्मों से अपने आप को बचाना चाहिए और दीन की तालीमात को अपनी जिंदगी का नस्कुल ऐन बनाना चाहिए। जो वक्त हजरत इमाम साहब ने मुझे अता फरमाया था, इनायत फरमाया था, वो वक्त सामने वाली घड़ी अगर सही चल रही हो तो वो हो चुका है। इसलिए मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। वह आखिर दावाना अलहमदुल्लाह रब्बिल आलमीन।